It is heartening to inform you that Izhar channel has completed its 3 years. And during this period, we have presented a number of religious programs. I am sure that this channel has helped you to acquire Islamic knowledge. On the completion of 3 successful years, I would like to thank Huzur Sahib Sajjada, Huzur Qaid-e Millat, and all the team members of Izhar channel. Seene mein dil hua, tapane aisa, ke na ho koi neem jaan aisa. اس اظہار چینل کا مقصد صرف یہ ہے اہل سنت والجماعت کے تمام اہل محبت افراد کو دین سے قریب کرنا نبی کی سیرت سے آگاہ کرنا اور ان کے اندر دینی اصلاح کرنا اور دینی بیداری پیدا کرنا اشرف ناز کر تو اشرف پر کون پاتا ہے خاندان ایسا کون پاتا ہے خاندان ایسا کون پاتا ہے خاندان ایسا اس صدی میں ہر چیز کا جاننا بالکل آسان ہو گیا ہے انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا نے پوری دنیا کو ہمارے سامنے لا کھڑا کر دیا ہے پھر اسلامی معلومات سے یہ سوشل میڈیا خالی کیوں ہو اسی لیے حضور صاحب سجادہ نے سوشل میڈیا کو اسلامی معلومات سے بھر دیا ہے اظہار چینل کی شکل میں جس میں ہم لے کر کے آتے ہیں دینی مذہبی ملی پروگرام مثلا درس حدیث درس قرآن اور ضروری مسائل اس درس میں کچھ فضائل اور اس کے کچھ فوائد مختلف کتب تفاسیر کی روشنی میں مثال کے طور پر تفسیر روح البیان تفسیر عزیزی اور تفسیر کبیر سے ہم کچھ باتیں ناظرین کے حوالے کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی سیرت کا لغوی معنی یعنی طریقہ کار اور عادت چاہے وہ اچھی ہو یا بری ہو دونوں کو لغت میں سیرت کہا جاتا ہے سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ علاج کو علاج نبوی یا طب نبوی کہا جاتا ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ اعمال کا مدار نیتوں پر ہے اور انسان کے لیے وہی کچھ ہے جو اس نے نیت کی حدیث شریف میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وضو کا پانی روز قیامت نیکیوں کے پلے میں رکھا جائے گا اور یہ حدیث ترمذی شریف کتاب الطہارت کے اندر موجود ہے تصوف نام ہے تزکیے نفس کا یعنی باطن کو شہوات لذات حسد کینہ ریا جیسی مہلک بیماریوں سے پاک و ستھرا کرنا تاریخ اسلام اس علم و فن کا نام ہے جس کے ذریعہ سے بادشاہوں نبیوں فاتحوں اور مشہور و معروف لوگوں کے حالات اور گزرے ہوئے مختلف زمانوں کے عظیم الشان واقعات اور قوموں کے رسم و رواج معلوم ہو سکیں اور جو زمانہ گزشتہ کی معاشرت اخلاق تمدن وغیرہ سے واقف ہونے کا ذریعہ بن سکے جو گزرے ہوئے اور موجودہ لوگوں کے حالات بتائے جو حالات اور خبر سن و تاریخ کے ساتھ لکھے اور بیان کیے جاتے ہیں ان کو تاریخ کہتے ہیں اشرف ناز کر تو اشرف پر اشرف ناز کر تو اشرف پر کون پاتا ہے خاندان ایسا کون پاتا ہے خاندان ایسا اظہار چینل بانی جامعہ اشرف حضور شیخ اعظم سید اظہار اشرف اشرفی جیلانی علیہ الرحمہ کی طرف منسوب ایک عظیم چینل ہے آج ٹیکنالوجی کا دور ہے بحمد ہی تعالیٰ حضور قائد ملت نے اظہار چینل کی شکل میں ایک ایسا پلیٹ فارم ہمیں دیا ہے جس کے ذریعہ بند کمروں میں رہ کر دین کی نشر و اشاعت کو بآسانی کر سکتے ہیں جس کو آپ یوٹیوب فیس بک اور انسٹاگرام پر بخوبی دیکھ سکتے ہیں اور مزید دیکھنے کے لیے آپ پلے سٹور پر جائیں
اور اظہار چینل اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کریں۔ تمام اہل سنت والجماعت کے افراد سے اور خصوصاً تمام وابستگان سلسلے شفیہ سے یہ کہوں گا کہ آپ یوٹیوب فیس بک پہ کہیں بھی جائیں اور اظہار چینل کو آپ سرچ کریں، جب وہ آئے تو اس کو سبسکرائب کریں۔ مخدوم اشرف کا دیوانہ کیوں مچلتا ہے میرے مخدوم اشرف کا، ہمیشہ فیض ہمیشہ فیض پاتا ہے میرے مخدوم اشرف کا، ہمیشہ فیض پاتا ہے میرے مخدوم اشرف کا۔ یہ بھی شعر سماعت فرمائیں کہ اندھیروں میں چمکتا ہے، اجالوں میں دمکتا ہے، اندھیروں میں چمکتا ہے، اجالوں میں دمکتا ہے، اندھیروں میں چمکتا ہے، اندھیروں میں چمکتا ہے، اجالوں میں دمکتا ہے، قسم سے اے قسم سے ایسا چہرہ ہے میرے مخدوم اشرف کا، قسم سے ایسا چہرہ ہے میرے مخدوم اشرف کا، دیوانہ کیوں مچلتا ہے میرے مخدوم اشرف کا۔ یہ بھی شعر سماعت فرمائیں کہ یہاں سے علم کا فیضان بٹتا ہے صدا لوگوں، یہاں سے علم کا فیضان بٹتا ہے صدا لوگوں، یہاں سے علم کا فیضان بٹتا ہے صدا لوگو، یہاں سے علم کا فیضان بٹتا ہے صدا لوگو، فقط ایسا فقط ایسا ادارہ ہے میرے مخدوم اشرف کا، فقط ایسا ادارہ ہے میرے مخدوم اشرف کا۔ آخر صحبت فرمائے کہ اگر نعرہ لگاتے ہو تو بھارت میں تو ہے کیا، اگر نعرہ لگاتے ہو تو بھارت میں تو غیرت کیا، کہ اگر نعرہ لگاتے ہو تو بھارت میں تو غیرت کیا۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت سے مخدومی، ہمیشہ فیض پاتا ہے میرے مخدوم
اشرف کا دیوانہ کیوں مچلتا ہے میرے مخدوم اشرف کا سلام کیا بتاؤں کیا ہے رتبہ میرے مخدوم اشرف کا کیا بتاؤں کیا ہے رتبہ میرے مخدوم اشرف کا ہے ملائک میں بھی چرچا میرے مخدوم اشرف کا کیا بتاؤں کیا ہے رتبہ میرے مخدوم اشرف کا ہے ملائک میں بھی چرچا میرے مخدوم اشرف کا جنت میں جانے کا ارادہ ہے تو پھر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تو پھر کس کے دامن تھام لینا میرے مخدوم اشرف کا کس کے دامن تھام لینا میرے مخدوم اشرف کا نعت خواں حضرات سے گزارش ہے کہ آپ سب جو بھی آئیں دو شعر پڑھیں اور آپ پڑھ کر چلے جائیں زیادہ وقت نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو زیادہ وقت دیا جائے حکم ہوا ہے کہ آپ لوگ دو اشعار پڑھیں اس کے بعد چلے جائیں یہ احمد اشرف پیچھے والے گیٹ کی چابی جس کسی کے پاس جلد احمد اشرف ہال پہنچے حضور قائد ملت بھی اسی گیٹ سے آئیں گے حضور محمد میاں ویٹ کر رہے ہیں جلد سے جلد پیچھے والے گیٹ کی چابی لے کے جس کسی کے پاس بھی ہے وہ فوراً پہنچیں آئیے پھر نعت پڑھنے کے لیے میں ایک ایسے نعت خواں کو دعوت سخن دینے جا رہا ہوں جن کا نام نام اسم گرامی الفیض عالم ہے وہ مائک پر آئیں اور مد بھری آواز سے ہم سامعین کرام کو نعت کلام سنائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ ای حضرات ایک بار آقا انعام دار مدنی تاجدار جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں پڑھیے بابا سے بلند اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علیہ صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک بار اور رسول برکت کی درود شریف پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلو علیہ صلاتم وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم منقبت کے چند شعر میں آپ کی سماعت کے حوالے کر رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرما لیں کرو مجھے پر مہربانی مچھر کے کہتے ہیں سبحان اللہ کرو مجھے پر مہربانی میرے مخدوم سمنانی کرو مجھے پر مہربانی میرے مخدوم سمنانی کرو مجھے پر مہربانی میرے مخدوم سمنانی تمہاری ہے جہاں بانی تمہاری ہے جہاں بانی میرے مخدوم سمنانی تمہاری ہے جہاں بانی میرے مخدوم سمنانی تلاش و حق عالم حکومت ترک فرما کر تلاش و حق عالم حکومت ترک فرما کر تلاش و حق عالم
حکومت تر کے فرما کر ہوئے محبوب یزدانی ہوئے محبوب یزدانی میرے مخدوم سمنانی ہوئے محبوب یزدانی میرے مخدوم سمنانی آخر بن ملازہ کر لیں مریض و غم کے ماروں کو مریض و غم کے ماروں کو مصیبت دور کرتا ہے مریض و غم کے ماروں کو مصیبت دور کرتا ہے مریض و غم کے ماروں کو مصیبت دور کرتا ہے تیرا مشکل کشا پانی تیرا مشکل کشا پانی میرے مخدوم سمنانی تیرا مشکل کشا پانی میرے مخدوم سمنانی کرو مجھ پر مہربانی میرے مخدوم سمنانی اسلام سبحان اللہ ماشاءاللہ منقبتی مخدوم پاک آپ حضرات سماعت فرما رہے تھے اور اپنے قلوب و اذہان کو منور و مجلہ فرما رہے تھے حضرات عرصے مخدومی میں آئے ہوئے تمام حضرات کا ہم تہے دل سے شکر گزار ہیں اور تمامی زائرین جہاں کہیں بھی ہیں اور جتنے بھی طلبہ ادھر ادھر ہیں تو برائے کرم محفل پاک میں آنے کی زحمت گوارا کریں پھر آئیے نعت و منقبت کے اشعار کے لیے جناب ناصر رضا کو آپ کے بعض اوقات سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں آئیے ان کے آنے سے قبل شعر سماعت فرمائیے کہ جانِ وفا جلوہ دکھانے کے لیے آپ لوگ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں جہاں کہیں بھی آپ کو سبحان اللہ اور ماشاءاللہ جہاں کہیں بھی اچھا لگے تو سبحان اللہ اور ماشاءاللہ سے ضرور داد دیتے رہیں شعر سماعت فرمائیے کہ اے جانِ وفا جلوہ دکھانے کے لیے آ کاش نئے گلشن کو سجانے کے لیے آ بیتاب نگاہوں کا بھرم ٹوٹ نہ جائے سوئی ہوئی محفل کو جگانے کے لیے آ اساتذہ محترم و معزز سامعین کرام و عزیز دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ آئیے سب سے قبل حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ مقدسہ میں درود پاک نذرانہ پیش کریں بڑے باآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد مبارک وسلم صلی علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سرورا شاہا کریمہ دستگیرا اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں یک نظر کن سوئے ماں یک نظر کن سوئے ماں اے اشرف زمانہ زمانہ مدد نما کے درہائے بستراز کلید کرم کشا اشرف نہم دریا بسینہ دارد
دشمن ہمیشہ پرغم باز ذکر تو دوست دا. امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ کے لکھے ہوئے اشعار آپ تمام حضرات کے حوالے کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. نعمت بانٹتا نعمت بانٹتا ہاں نعمت بانٹتا جی سمت وہ ذیشان گیا نعمت بانٹتا نعمت بانٹتا جی سمت وہ ذیشان گیا نعمت بانٹتا جی سمت وہ ذیشان گیا ہاں نعمت بانٹتا شان گیا ساتھ ہی منشیے ساتھ ہی منشیے رحمت کا قلم دان گیا گیا نعمت بانٹتا جی سمت وہ ذیشان گیا. اور یہ شعر ملاحظہ فرمائے. لے خبر جلد کے یا مخدوم پاک لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا لے خبر جلد کے طرف دھیان گیا میرے مولا میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا. اور آہ وہ آنکھ کے آہ وہ آنکھ کے ناکام تمنا ہی رہی آہ وہ آنکھ کے ناکام تمنا ہی رہی ہائے وہ دل جو تیرے در سے پر ارمان گیا ہائے وہ دل جو تیرے در سے پر ارمان گیا اور آج لے ان کی پناہ آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے کہ آج لے ان کی پناہ کہ آج لے ان
کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا نعمتیں بانٹتا جسم تھے وہ ذیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا اسلام سبحان اللہ ماشاءاللہ ایک خوبصورت آواز آپ نے سماعت فرمائی برادران ملت اسلامیہ شعر سماعت فرمائیے کہ کس قدر اعلیٰ مرتبہ مخدوم پاک کا ہے کس قدر اعلیٰ مرتبہ میرے مخدوم کا ہے ہر طرف بول بالا میرے مخدوم کا ہے بولیے نا سبحان اللہ ہر طرف بول بالا میرے مخدوم کا ہے اور جو بھی پیتا گیا مست ہوتا گیا جو بھی پیتا گیا مست ہوتا گیا وہ کسو کیسا پیالہ میرے مخدوم کا ہے وہ کسو کیسا پیالہ میرے مخدوم کا ہے برادران ملت اسلامیہ بڑی تیزی کے ساتھ خطابت کے لیے جناب مولانا مشہود عالم متعلم جامعہ اشرف کو آپ کے بازوق سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں آئیے ان کا ویلکم خیر مقدم سواگتم کچھ شعر کے ساتھ کیجئے کہ خطابت کے دنیا پہ ہے حکمرانی دلوں کو جگاتی ہے سحر البیانی فدا ہے ان کی تقریر پر یقیناً گلوں کی تبسم کلیوں کی جوانی نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر صدق الله العظيم الہی میری ہستی کو قلندر کر دے الہی میری ہستی کو قلندر کر دے آقا کی محبت میں سمندر کر دے عروس کرتا رہوں میں مدینے کا طواف الہی مجھے اس مینار کا کبوتر کر دے الہی مجھے اس مینار کا کبوتر کر دے معزز سامعین کرام آئیے کچھ سنانے سے قبل اس دیار اقدس میں حاضری لگا لی جائے جس دیار اقدس کا عالم یہ ہے کہ صبح و شام فرشتوں کا تانتا بندھا رہتا ہے وہ دیار اقدس جس دیار اقدس پر جنید و بایزید بھی جب پہنچتے ہیں تو اپنی سانس کو روک لیتے ہیں وہ دیار اقدس جس دیار اقدس کی عظمت و رفعت اتنی بلند ہے اور کوثر و تسنیم کے ایسے بادل اور ایسی بارش ہوتی ہے کہ اگر وہاں کی سرزمین کو نچوڑ دیا جائے تو کوثر و تسنیم کے دھارا پھوٹ پڑتے ہیں اسی دیار اقدس میں آرام فرما ہم سب کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جن کے بارے میں امام عشق و محبت فرماتے ہیں
کہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں آئیے اسی رسول ہاشمی کی بارگاہ میں ادب و احترام کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم معزز سامعین کرام اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ تم بہترین امت ہو تم بہترین امت ہو اور تم لوگوں کے لیے بھیجی گئی ہو کہ بھلائی کا حکم دو اور بری باتوں سے روکو دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالی اس امت کو وسطِ امت بھی فرمایا ہے ایک جگہ ارشاد فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنَهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ کہ تم میں ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جو بھلائی کی دعوت دے اور نیکی کا حکم دے اور بری باتوں سے روکے خانوادہ اشرفیہ کی یہ خصوصیت رہی ہے کہ ہر زمانے میں ایک ایسا شہزادہ پیدا ہوا ہے جو دین و تبلیغ کے کارہائے نمایاں انجام دیے اور ان میں حضور شیخ اعظم علیہ رحمت و رضوان کا بہت بلند مقام ہے اور کیوں نہ ہو کہ مخدوم سمنہ اپنے نور نظر سے فرماتے ہیں کہ اے نور العین تیری اولاد میں تیری اولاد مقبول و مسعود ہو اور تیری اولاد کے ہر طبقے میں ایک ایسا شہزادہ ہوگا جس میں میری صورت اور حیات اتر آئے گی اور یہ انشاءاللہ عز و جل تا قیامت ایسا ہوتا رہے گا اسی خانوادہ اشرفیہ میں 6 محرم الحرام کو تقریباً 1936 اور 1355 میں ایک ایسا شہزادہ پیدا ہوا مخدوم سمنہ کے گلشن میں ایک ایسا پھول کھلا جس کے بوئے دل آویز سے دادا جان جو مدینہ شریف میں تھے وہ بھی اس بو کو محسوس کر لیتے ہیں اور روضہ اقدس پر یہ دعا فرماتے ہیں نام تجویز فرماتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا یہ شہزادہ اظہار سے اشرفیت کا خوب خوب اظہار ہوگا یہ وہی شہزادہ ہے جو شہزادہ جب اپنی تعلیم کی شروعات کی ابتدائی تعلیم کے چھوچھا مقدسہ میں حاصل کیے اور جب حاصل کرنے کے بعد اعلیٰ تعلیم کی طلب ہوئی علوم نبویہ سے اپنے قلوب و اذہان کو منور کرنا مقصود ہوا تو وہ شہزادہ اب کے چھوچھا سے رخ کیا ہے اس شہر کی طرف رخ کیا ہے اس مدرسے کی جانب رخ کیا ہے جس مدرسے کی بنیاد بھی ان کے دادا جان نے رکھا تھا جسے دنیا آج مبارک پور اشرفیہ کے نام سے جانتی ہے اسی اشرفیہ کی بنیاد ڈالتے ہوئے حضور اشرفی میاں نے ارشاد فرمایا تھا کہ اے مبارک پور کے باشندوں میں نے اپنی کرنی دکھا دی ہے اب تم لوگ اپنی کرنی دکھاؤ اور اسی مدرسے کے تعلق سے ارشاد فرمایا تھا کہ جو اشرفیہ کی ایک اینٹ کھسکائے گا اس اللہ تبارک و تعالی اس کی زندگی کے 2 اینٹوں کو کھسکا دے گا جب وہاں وہ شہزادہ پہنچا ہے اور وہ شہزادہ بڑا انقلابی ذہن و فکر کا مالک تھا وہ شہزادہ ایسا شہزادہ تھا کہ جب اشرفیہ سے العلماء ورثت الانبیاء کا تاج زرنی سجا کر جب وہ شہزادہ نکلا ہے دنیا دیکھتی رہی وہ شہزادہ عروج و ارتقا کی منزلوں سے ہمکنار ہوتا ہوا اس مقام پر پہنچا ہے کہ دنیا کہتی ہے وہ دیکھو شیخ اعظم جا رہے ہیں وہ دیکھو مخدوم العلماء جا رہے ہیں وہ دیکھو یہ وہ ذات ہیں
جن کے بارے میں وقت کے شیخ الاسلام فرماتے ہیں تو نے پیری میں کی ہے تو نے پیری میں کیے جوان سال تو نے پیری میں کیے کام جوان سالی کے تو نے پیری میں کیے کام جوان سالی کے تیری کتنی پیاری اور مضبوط تیری کتنی پیاری اور مضبوط ہے نقاہت تیری وہی شیخ اعظم جب وہاں سے تاج زرین سرا کر کے نکلے ہیں اور طبیعت چاہی ہے کہ دین کی خدمت کی جائے تو سب سے پہلے بات یہ آئی کہ جو علم ہم نے سیکھا ہے اس علم کو طالبان علوم نبویہ کے دلوں پر نقش کیا جائے تو وہی شہزادہ نعیمیہ مراد آباد کے مسند تدریس پر جب جلوہ فگن ہوتے ہیں اور علم نبوی کے جب جوہر لٹاتے ہیں تو بچے اش اش کرتے ہیں پھر طبیعت چاہتی ہے کہ نہیں اب گھر سے قریب رہ کر کے اب خانقاہ سے قریب رہ کر کے دین و سنیت کا کام کیا جائے تو وہ شہزادہ وہاں سے جب اپنے دیار اقدس میں آتے ہیں اور اتنا انقلابی شہزادہ سا کہ قوم مسلم سے ہمیشہ یہی کہتا رہا قوم مسلم کو یہی ترغیب دیتا رہا وہ شہزادہ کہ اے لوگو پڑھو اے لوگو ایجوکیشن حاصل کرو اے لوگو ایجوکیٹڈ بنو کیونکہ تمہاری حیثیت آج ہندوستان کی سرزمین پر دلت جیسی ہو چکی ہے اے لوگو تم ہندوستان کی سرزمین پر مارے مارے پھر رہے ہو ہندوستان کی سرزمین پر کوئی پرسان حال تمہارا نہیں ہے اے لوگو تم پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے تم پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں تو اے لوگو اس طریقے سے نکلنے کا صرف ایک ہی وجہ ہے اور ایک ہی راستہ ہے اور وہ راستہ یہ ہے کہ تم علم دین حاصل کرو تم ایجوکیشن حاصل کرو اور وہ شہزادہ ایجوکیشن حاصل کرنے کے لیے اور قوم کی خدمت کے لیے اس انقلابی شہزادے نے 1958 میں جامعہ اشرف کی بنیاد ڈال دی 1995 میں مختار اشرف لائبریری کی بنیاد ڈال کر قوم مسلم کو یہی سندیش دینا چاہا ہے یہی میسج دینا چاہا ہے کہ اے میری قوم تم پڑھائی کرو اگر آدھا پیٹ کھانا پڑے لیکن پھر بھی ایجوکیشن حاصل کرو اگر بھوکا سونا پڑے سو لو لیکن ایجوکیشن حاصل کرو اگر عید میں نیا کپڑا نہ بنے مت بنے لیکن ایجوکیشن حاصل کرو کیونکہ اگر آج تو نے ایجوکیشن حاصل نہیں کیا آج اگر اس زمانے میں تم اپنے ہاتھ میں قلم کا اوزار نہ پکڑے تو یاد رکھنا آج تمہاری اولادیں در در بھٹک رہی ہے آج تمہاری اولادیں بھیک مانگ رہی ہے آج تمہاری اولاد پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے ایک زمانہ ایسا آ جائے گا کہ تمہاری اولاد تمہارا لاشا لے کر کے حکومت سے فریاد کر رہا ہوگا کہ میرے باپ کے مدفن کے لیے کچھ جگہ دے دو میرے باپ کی تدفین کے لیے جگہ دے دو لیکن حکومت یہ کہے گی کہ باپ تیرا ہے ٹینشن تمہارا ہے زمین میری ہے جا میں تجھے زمین نہیں دیتا جا ہٹ جا زمین نہیں دیتا میں تجھے زمین نہیں دیتا میں تجھے وہ زمانہ آ جانے والا ہے اس لیے اپنی اولاد کو ایجوکیشن دو اگر آپ نے اپنی اولاد کو اس جامعہ اشرف کی لائبریری میں جامعہ اشرف میں اگر پڑھا لیا اس لائبریری سے اگر تیری اولاد نے ایجوکیشن حاصل کر لی تو پھر تیری اولاد حکومت وقت سے اپنے باپ کے مدفن کے لیے تدفین کے لیے جگہ کا مطالبہ نہیں کرے گی بلکہ تیری اولاد حکومت کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ کہہ رہی ہوگی کہ اے کمبخت اے حکومت وقت یہ دیکھ میرے ہاتھ میں ایک ایسا اوزار ہے ایک ایسا اسلحہ ہے جس میں مخدومی فیضان ہے یہ وہ اسلحہ ہے جس اسلحہ کو میں نے مخدوم اشرف لائبریری مختار اشرف لائبریری سے اس ہتھیار کو اس اسلحہ کو میں نے تیز کیا ہے اس میں حضور شیخ اعظم کے انقلابی ذہن و فکر بھی سمایا ہوا ہے یہ میرے ہاتھ میں جو قلم ہے اس قلم میں حضور سرکار کلا کی دعائیں بھی شامل ہیں اے حکومت وقت اگر تو نے میرے باپ کے تدفین کے لیے زمین نہ دی تو دیکھ لے شیخ اعظم نے میرے ہاتھ میں وہ قلم دھرایا ہے وہ اوزار دھرایا ہے کہ اس اوزار سے تیرے اقتدار کا سینہ چیر کر باپ کا مدفن بنا ڈالوں گا تکبیر
وما علينا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اعظم علیہ الرحمت رضوان کے تعلق سے خود شیخ اعظم علیہ الرحمت رضوان نے فرمایا کہ ہے کرم یہ خواجہ ہند الولی قابل یقی، ہے کرم یہ خواجہ ہند الولی قابل یقی، جامع اشرف علم و حکمت کا بنا مہر مبی. برادران ملت اسلامیہ، یہ تھے جناب مولانا مشہود عالم متعلم جامع اشرف، جو اپنی تقریر سے ہم تمام سامعین کے قلوب کو منور و مزلہ فرما رہے تھے. پھر بڑی تیزی کے ساتھ نعت و منقبت کے لیے جناب محمد دانش اقبال کو آپ کے بازوق سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں کہ آپ آئیں اور اپنی بہترین نعت خوانی سے ہم تمام سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت پاک سننے اور سنانے سے پہلے ایک مرتبہ چھمکن درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا سفیان مولانا محمد بارک صلی علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم. کیا خوب گرانہ ہے، کہ کیا خوب گھرانہ ہے، کیا خوب گھرانہ ہے مخدوم کی چھوچھا کا. کہ کیا خوب گھرانہ ہے، کیا خوب گھرانہ ہے مخدوم کی چھوچھا کیا. کہ کیا خوب گھرانہ ہے مخدوم کی چھوچھا کا، کیا خوب گھرانہ ہے مخدوم کی چھوچھا کا. کیا خوب گھرانہ ہے مخدوم کی چھوچھا کا، کیا خوب گھرانہ ہے مخدوم کی چھوچھا کا. حسنین سے رشتہ ہے، حسنین سے رشتہ ہے مخدوم کی چھوچھا کا. حسنین سے رشتہ ہے مخدوم کی چھوچھا کا، کیا خوب گھرانہ ہے مخدوم کی چھوچھا کا. گلاس علم آجا کریں کہ مخدوم کی چھوچھا کے سن سن کے حسین باتیں، مخدوم کی چھوچھا کے سن سن کے حسین باتیں
نخدوں میں کی چھا چھا کے نخدوں میں کی چھا چھا کے سن سن کے حسین بات بات کہ میں خیدوں میں کی چھا چھا کے میں خیدوں میں کی چھا چھا کے سن سن کے حسین حسین بات میں خیدوں میں کی چھا چھا کے سن سن کے حسین بات دیوانہ مچلتا ہے دیوانہ مچلتا ہے میں خیدوں میں کی چھا چھا کے دیوانہ مچلتا ہے میں خیدوں میں کی چھا چھا کا کیا خوب گھرانہ ہے میں خیدوں میں کی چھا چھا کا السلام علیکم سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تھے محمد دانش جو بڑے ہی اچھے انداز میں منقبت سیدنا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی پیش فرما رہے تھے اور شاعر سیدنا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالی عنہ جس سرزمین میں وہ جلوہ افروز ہیں ان کی شان میں جب اس زمین پر جاتا ہے تو اپنے قلم کو اٹھا کر کچھ یوں لکھتا ہے کہ زہرا کے دلاروں کی ہے شان کچھوچا میں زہرا کے دلاروں کی ہے شان کچھوچا میں بٹتا ہے محمد کا فیضان کچھوچا میں زہرا کے دلاروں کی ہے شان کچھوچا میں بٹتا ہے محمد کا فیضان کچھوچا میں اور بٹتا ہے محمد کا فیضان کچھوچا میں اور یہ وہ سرزمیں ہے یہ وہ سرزمیں ہے جہاں پہ ہر ایک دکھیارا اپنے دکھوں کو لے کر سیدنا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے اپنے دکھوں کو پیش کرتا ہے اپنی حاضری دیتا ہے اسی لیے شاعر کہتا ہے کہ زہرا کے دلاروں کی ہے شان کچھوچا میں رہتا بٹتا ہے محمد کا فیضان کچھوچا میں اور کیونکہ یہ سرزمی جو ہے یہ سادات اکرام کی سرزمی ہے یہاں پہ آپ کو اللہ کے محبوب بندوں کی بھی زیارت ہوگی سیدنا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دیار میں جتنے بھی لوگ آتے ہیں سب اپنے دکھوں کو لے کر آتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے مخدوم اشرف جہانگیر کے فیض سے اپنے دکھوں کو خوشی میں بدل کر یہاں سے لوٹتے ہیں اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جب شاعر یا کوئی بھی خطیب آئے تو اتنا خاموشی کے ساتھ نہ بیٹھے کیونکہ ہم نے اپنے اسلاف کو ہم نے اپنے بزرگان دین کو پایا ہے ہم نے جن کو پایا وہ ابھی تک زندہ ہے تو زندوں کی طرح بیٹھے مردوں کی طرح نہ بیٹھے کیونکہ ہم نے جس نبی کو مانا اس نبی کی نبوت زندہ ہے جس صدیق کو مانا اس صدیق کی صداقت زندہ ہے جس عمر کو مانا اس عمر کی عدالت زندہ ہے جس عثمان کو مانا اس عثمان کی شجاعت زندہ ہے جس علی کو مانا اس علی کی شجاعت زندہ ہے جس
حسن کو مانا اس حسن کی خلافت زندہ ہے، جس حسین کو مانا اس حسین کی شہادت زندہ ہے، جس موسیٰ قاسم کو مانا اس موسیٰ قاسم کی عنایت زندہ ہے، جس امام مہدی کو مانا اس امام مہدی کی امامت زندہ ہے، اور جس مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مانا ان کا فیضان زندہ ہے۔ اسی لیے شاعر کہتا ہے کہ درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے، درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے، ساتھ مولا کے محمد کا نام زندہ ہے، اور تمہارے پاس تو مردہ بھی اب نہیں کوئی، ہمیں ہے فخر ہمارا امام زندہ ہے، ہمیں ہے فخر ہمارا امام زندہ ہے۔ اب آئیے آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے ایک بڑے ہی اچھے شاعر جناب محمد خالد سلمہو کو میں آواز دوں گا کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناسنا سنا پہلے درود پاک پڑھیں، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اعلیٰ حضرت کا چند سے ارشاد فرمائیں۔ وہ کیا جو دو کرم ہے، وہ کیا جو فرش والے تیری شوق کاؤں لو کیا جانے، فرش والے تیری شوق کاؤں لو کیا جانے، کہ فرش تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع، تیری سرکار ملاتا کہ
تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا دو کرم ہے شہ متحا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. السلام علیکم. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ہر لفظ وضو کرتا ہے، ہر شعر تلاوت کرتا ہے. بولیے نا سبحان اللہ اور ماشاء اللہ. حضرات سبحان اللہ اور ماشاء اللہ، ماشاء اللہ سے ہائٹ تو نہیں بڑھتی، مرتبہ ضرور بڑھ جاتا ہے. ہر لفظ وضو کرتا ہے، ہر شعر تلاوت کرتا ہے، پڑھتا ہے اگر کوئی نعت نبی سمجھو وہ عبادت کرتا ہے، پڑھتا ہے اگر کوئی نعت نبی سمجھو وہ عبادت کرتا ہے. برادران ملت اسلامیہ، رونق اسٹیج، اساتذہ جامعہ اشرف اور خصوصاً ہمارے ناظم اعلیٰ جامعہ اشرف موجود ہیں، اور بالخصوص شہزادہ قائد ملت بھی تشریف فرما ہے. بڑے ہی جاہو جلال کے ساتھ ان تمام لوگوں کی موجودگی میں آپ تک میں شعر پہنچا رہا ہوں. سماعت فرمائیے گا کہ دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر، دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر، ہو گیا ٹوٹ کر پل میں قمر آدھا ادھر آدھا ادھر. اور ایک تاریخی شعر سماعت فرمائیے کہ چاند کیا ہے، چاند کیا ہے آسماں کو بھی کہتے حضور، وہ بھی ہو جاتا ٹوٹ کر آدھا ادھر آدھا ادھر. اور قسم خدا کی اگلا شعر اگر میں قبرستان میں پڑھ دوں تو وہاں کے مردے بھی سبحان اللہ کہیں گے. الحمدللہ آپ تو ہندوستان میں تشریف فرما ہیں. اور ایک طرف شعر سماعت فرمائیے گا، ایک طرف مکہ کی سرحدیں، ایک طرف شہر نبی، ایک طرف مکہ کی سرحدیں، ایک طرف شہر نبی، کاش ہوتا میرا گھر آدھا ادھر آدھا ادھر، کاش ہوتا میرا گھر آدھا ادھر آدھا ادھر. برادر ملت اسلامیہ بڑی تیزی کے ساتھ نعت و منقبت کے اشعار کے لیے جناب غلام رسول کو آپ کے بازوق سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں کہ لبوں سے پھول جھڑتے ہیں جب یہ عزیز نعت پڑھتے ہیں، زبا کی سرخ قیچی سے ہزاروں دل قطرتے ہیں. برادران ملت اسلامیہ، بالخصوص طلبہ جامعہ اشرف اور تمام زائرین سے میں مؤدبانہ مخلصانہ اپیل کرتا ہوں کہ وہ آئیں اس محفل پاک میں اور اپنے دامنوں کو رحمت و انوار سے پر کر لیں، کیونکہ حضور قائد ملت تشریف لانے والے ہیں. طلبہ جامعہ اشرف خصوصاً یہاں پر تشریف لائیں، اور جتنے بھی زائرین ہیں اپنے تمام تر ضروریات سے فارغ ہو کر بزم رسول میں تشریف لانے کی زحمت گوارا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات کچھ سننے اور سنانے سے قبل
باواز بلند عہد پاک پر پڑھے باواز ابن اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم صلوا علیہ الصلوۃ والسلام علیک رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اس سے پہلے ہم اور آپ بیداری کا ثبوت دیتے ہوئے کہہ دے دھیرے سے سبحان اللہ اور دونوں ہاتھوں کو فضاؤں میں لہراتے ہوئے کہے یا رسول اللہ. آپ حضرات دیکھیے جگہ بیچ میں خالی ہے, تھوڑے سے پیچھے والے تھوڑے سے آگے بڑھ جائے تو بہتر ہوگی. حضرات آپ حضرات پیچھے جو ہے آگے بڑھ جائے تو مجھے پڑھنے میں بھی مزہ آئے گا اور آپ کو سننے میں بھی مزہ آئے گا. حضرات آئیے اب میں کلام حضور شیخ اعظم کے چند اثار آپ کے دہلیز تک پہنچا رہا ملاحظہ کرے اور ایک بار بابا سے بلند دودھ پاک پڑے پڑے اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. عشق نبی میں دل تڑپا عشق نبی میں دل تڑپانا سب کے بس کے بات نہیں. کہہ دے مچل کے سبحان اللہ کہ عشق نبی میں دل تڑپانا سب کے بس کے بات نہیں کہ عشق نبی میں دل تڑپانا عشق نبی میں دل تڑپانا ارے سب کے بس کے بات نہیں کہ عشق نبی میں دل تڑپانا سب کے بس کے بات نہیں. ان کی محبت میں مر جانا ان کی محبت میں مر جانا ارے سب کے بس کے بات ان کی محبت میں مر جانا سب کے بس کے بات نہیں. اور بہت ہی پیارا بند آپ تو پہنچا رہا ملاحظہ کریں خیبر کا وزن دروازہ جس کو اٹھائے چالیس لوگ کہ خیبر کا وزن دروازہ جس کو اٹھائے چالیس لوگ کہ خیبر کا وزن دروازہ کہ خیبر کا وزن دروازہ ارے جس کو اٹھائے چالیس لوگ کہ مولا علی کا تنہا اٹھانا ارے مولا علی کا تنہا اٹھانا سب کے بس کے مولا علی کا تنہا اٹھانا سب کے بس کے بات نہیں ان کی محبت میں مر جانا سب کے بس کے بات نہیں کہ حکم نبی سے سوئے علی
سرے کا حکم علی سے سوئے علی سرے کار کی نوری بستر پر کے حکم نبی سے سوئے علی سرے کار کی نوری بستر پر کے حکم نبی سے سوئے علی سرے کار کی نوری بستر پر حکم نبی سے سوئے علی سرے کار کی نوری بستر پر کہ دشمن کے جھر مٹے میں سونا دشمن کے جھر مٹے میں سونا ارے سب کے بس کے بات نہیں دشمن کے جھر مٹے میں سونا سب کے بس کی بات نہیں کہ دین بچائے گھر کو لٹائے ہے کردار امام حسین کہ دین بچائے گھر کو لٹائے ہے کردار امام حسین کہ دین بچائے گھر کو لٹائے کہ دین بچائے گھر کو لٹائے ہے کردار امام حسین کہ حق کے لیے سر اپنا کٹانا حق کے لیے سر اپنا کٹانا ارے سب کے بس کے بات نہیں حق کے لیے سر اپنا کٹانا سب کے بس کے بات نہیں عشق نبی سینے میں بسانا سب کے بس کی بات نہیں اسلام سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت کلام سماعت فرما رہے تھے اور میں تمام تر لوگوں سے کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ ادھر ادھر ہیں وہ اندر آنے کی زحمت گوارا کریں حضرات پھر بڑی تیزی کے ساتھ ایک خوبصورت لہجہ کو آپ کے بازوق سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں جن سے میری مراد جناب ارشاد معطر دیناج پوری ہیں وہ آئیں گے اپنے کلام سے ہم تمام سامعین کے قلوب کو منور مجلہ فرمائیں گے میں حضرت سے التماس ریکویسٹ گزارش کرنا چاہوں گا کہ وقت کا خاص خیال رکھیں اور جو بھی آئیں وقت کا خاص خیال رکھیں
پر تشریف فرما، شہزادہ حضور قائد ملت حضرت مولانا محمد اشرف صاحب قبلہ، اساتذہ کرام، طلباء کرام، سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. درود پاک پڑھنے، اللہم صلی علی سیدنا شفینا مولانا محمد بارک وسلم، صلو علیہ صلاتوں و سلامن علیکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. حصول برکت کے لیے حضور محدث اعظم ہند علیہ رحمت رضوان کی مشہور زمانہ کلام کا مطلع آپ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت فرما لیں. ایک مرتبہ پیش کی، سب کہہ دیں سبحان اللہ. کہ ہوش و خرد عطا کیا آج خود دکھا دیا، ہوش و خرد عطا کیا آج خود دکھا دیا، ہوش و خرد عطا کیا آج خود دکھا دیا. کہ جامع شراب بے خودی جب سے مجھے پلا دیا، ہوش و خرد عطا کیا آج خود دکھا دیا. اور یہ بھی شعر آپ محبتوں کے ساتھ سماعت کریں. کہ احمد حق نما دیا اشرف با خدا دیا، احمد حق نما دیا اشرف با خدا دیا. کہ مجھ کو میرے کریم نے پیر بہت بڑا دیا، ہوش و خرد عطا کیا آج خود دکھا دیا. مقطع سماعت کریں، ایک بار اور کہہ دے سبحان اللہ. کہ تیری عطا پہ اشرفا سید خستا جا فدا، تیری عطا پہ مولا تیری عطا پہ اشرفا سید خستا جا فدا. کہ منگتا کے لبے کہ لب ہلے نہیں، حکم ہوا دیا دیا، ہوش و خرد عطا کیا آج خود دکھا دیا. جام شراب بے خودی جب سے مجھے پلا دیا. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. پاکستان کے ایک شاعر نے کہا تھا کہ میں تو کیا کوئی قلم. سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، صاحب سجادہ، صاحب سجادہ، نعرہ تکبیر،
حضور قائد ملت، حضور قائد ملت، سفیر امن و محبت، فیضان مخدوم سمنہ، فیضان شیخ اعظم، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. أيها الزملاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم أن تجلسوا بطمانينة ووقار. الحمد لله الذي أنزل كتابه بلسان عربي مبين لينذر بأساً شديداً عباده الطاغين، ويبشر بالأجر الكبير عباده الصالحين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، إنكم تعرفون معرفة جيدة أن اللغة العربية هي لغة الكتاب والسنة ولغة أهل الجنة، وكل ما تدرسونه في الجامعة الإسلامية من الفقه والحديث والتفسير، وما إلى ذلك هي باللغة العربية. فعليكم أن تغتنموا هذه الفرصة الكريمة وتتعلموا هذه اللغة العربية الكريمة. أيها الحاضرون الكرام، أنا أقدم أمامكم التلميذين للمحادثة والحوار باللغة العربية، فألتمس أكابر والأصاغر بطمأنينة وهدوء وسكون ووقار. أنا أقدم أمامكم التلميذين محمد عابد ومحمد ثناء الله للمحادثة والحوار حول الموضوع في السفر، فليتقدم مشكورا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرات، اس وقت پروگرام کا جو حصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، یقیناً یہ عوام کے لیے صبر آزما ہے. ابھی آپ نے نظامت نقابت سماعت فرمائی، یہ عربی زبان میں جامع اشرف کے طالب علم نظامت فرما رہے تھے. میں عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ اس وقت آپ کو زبان سمجھ میں آئے یا نہ آئے، جامع اشرف آپ کا ادارہ ہے اور جامع اشرف کے طلبہ
اپنی علمی تعلیمی لیاقت اور سفر کا جائزہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. آپ حضرات صبر کے ساتھ تشریف فرما ہو سنیں. میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ الحمدللہ جامعہ اشرف نے ہندوستان میں پہلی بار اہل سنت کے اداروں میں جامعہ اشرف نے باضابطہ جامعہ ازہر مصر کے نصاب کو جاری کر دیا. انٹرمیڈیٹ لیول کا ثانویہ جسے عربی زبان میں ثانویہ کہا جاتا ہے, میٹرک کے بعد انٹر لیول کا ہوتا ہے, اس کے بعد گریجویشن لیول کا ہوتا ہے. تو انٹر لیول کا ثانویہ یعنی جامعہ ازہر کا انٹرمیڈیٹ لیول کا پورا مکمل سلیبس عربی پیٹرن جامعہ ازہر کا پیٹرن اس سال سے جامعہ اشرف میں شروع کر دیا گیا ہے. یہ پہلا سال ہے انشاءاللہ. یہاں تو انٹر جو ہے انگریزی تعلیم میں دو سال کے ہوتے ہیں, پلس ٹو جسے کہتے ہیں, لیکن یہ انٹرمیڈیٹ لیول کا سلیبس جامعہ ازہر کا عربی کا تین سالہ ہے, جس میں حدیث, تفسیر, فقہ, منطق, عربی ادب ساری چیزیں ہیں. الحمدللہ اس کی شروعات ہو چکی ہے. یہ وہ طلباء ہیں جو اس سال جامعہ ازہر کا نصاب پہلی بار پڑھ رہے ہیں. اب یہ اگلے سال, اس کے اگلے سال انشاءاللہ تین سال کا یہ سلیبس مکمل کیا جائے گا. اس کے بعد یہاں طلباء آگے تعلیم بھی حاصل کر سکتے ہیں کہ ہم گریجویشن لیول کی تعلیم بھی شروع کر دیں, یا یہاں کے طلباء کے لیے یہاں کے یونیورسٹیز میں عربی ڈپارٹمنٹ میں دروازے کھل جائیں گے کہ وہ یہاں کسی بھی یونیورسٹی میں جا کر عربی میں گریجویشن, ایم اے, پی ایچ ڈی وغیرہ کر سکتے ہیں. اور دوسرا راستہ کہ یہاں کے طلباء انشاءاللہ تین سال مکمل ہونے کے بعد جامعہ ازہر میں ڈائریکٹ ان کا کلیہ یعنی کالج لیول گریجویشن لیول میں جا کر گریجویشن میں داخلہ ہو جائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی. اور یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی الحمدللہ. آپ چند سال صبر کریں, اگر یہ نصاب کامیابی کے ساتھ چلتا رہا تو جامعہ اشرف کے طلباء علمی میدان میں اپنی نمایاں پہچان پیش کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. یہ نصاب جاری ہے, آپ حضرات دعا فرمائیں, اللہ پاک کامیاب فرمائے. اور یہاں کے طلباء الحمدللہ اس سال اساتذہ اور طلباء دونوں محنت کر رہے ہیں, نیا نصاب, نیا پیٹرن, نیا انداز, اور پورا عربی میڈیم میں چل رہا ہے. تو آج آپ حضرات کے سامنے یہ لوگ کچھ محادثہ, کنورسیشن, آپسی گفتگو, مکالمہ یہ عربی زبان میں پیش کریں گے. آپ حضرات توجہ سے سماعت فرمائیں انشاءاللہ. سنتے سنتے یہاں آتے آتے آپ یہ تو عربی پڑھیں گے, آپ سنتے سنتے عربی بھی سمجھنے لگیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. صباح الخیر یا اخی الکریم. صباح النور. انا آسف ایها الاخ, هذا الوقت وقت مساء, ينبغي لك ان تقول مساء الخیر. شکرا جزیلا علی هذا الانتباه. مساء الخیر یا اخی الکریم. مساء النور يا صديقي الوفي. كيف الأمور والظروف في هذه الأيام؟ الحمد لله كل شيء على ما يرام. أنا اسمي عابد وأنت ما اسمك؟ اسمي ثناء الله. من أين أنت يا عابد؟ أنا من الهند. وأنت ما جنسيتك؟ أنا مصري لكن
انا اعيش في بلادي. من اين انت قادم الان؟ انا قادم من القاهره. كيف اتيت ها هنا؟ انا اتيت بالخطوط الجويه. اين بطاقه الوصول؟ هذه هي، تفضل. الى اين انت ذاهب؟ انا ذاهب الى مدينه لكنو. كم يوما ستقيم هناك؟ انا اقيم هناك يوما او يومين، ثم اذهب الى مدينه امبيدكر نجر واسكن هناك 6 اشهر. اين ستقيم في مدينه لكنو؟ انا اقيم في فندق التاج بغومتي نجر. كيف يمكن ان تصل من هنا الى هناك؟ اركب حافله او سياره اجره واصل هناك. وكيف يمكن ان تصل الى مدينه امبيدكر نجر؟ لا اعرف، سوف اذهب اليها في اول مره، فاخبرني من فضلك. نعم انا اقول، اسمع، تستطيع ان تركب حافله او سياره اجره؟ افضل ركوب الحافله، فأين موقف الحافلات؟ بعد أن تخرج من هذه الصالة اتجه يمينا، ثم سر في ذلك الاتجاه مسافة 300 متر تقريبا. 300 متر؟ نعم 300 متر، أو حتى تجد محطة بنزين عن يمينك. ماذا قلت؟ أو حتى أجد محطة بنزين عن يميني؟ نعم، لأن موقف الحافلات مقابل تلك المحطة. معذرة، سؤال أخير، ما رقم الحافلة التي تذهب إلى مدينة أمبيدكر نجر؟ رقم الحافلة 326. لماذا تذهب إلى مدينة أمبيدكر نجر؟ هناك جامعة وأنا أريد أن ألتحق بها، ثم أبدأ بالقراءة والدراسة أيضا بإذن الله تعالى وبمشيئته. ما شاء الله، بارك الله فيك وزادك الله علما وشرفا وقدرا. شكرا شكرا. عفوا. السلام. ما شاء الله. الآن كنتم تستمعون المحادثة والحوار حول الموضوع في السفر. أيها الحاضرون الكرام، الآن نحن نريد أن نذكر النبي المختار صلى الله تعالى عليه وسلم، ونصلي عليه الذي هدى الناس إلى الصراط المستقيم وأخرجهم من الظلمات إلى النور. لو تناسيناه في هذا المقام والله لنكونن في مختلف الجريمة الكبرى. قال حسان بن ثابت في مدحه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. فنرجو الأخ الصغير محمد مسعود شهاب الدين أن يجي على المنصة ويقرأ القصيدة في مدح النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم بصوته الجيد. قبل مجيئه أنا أحب أن أقول أبياتاً في مدح النبي الأكرم
صلى الله عليه وسلم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، فليتقدم مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الشيوخ الأجلة والأساتذة البررة، من سعادة حظنا أن أنشد أمامكم شيئا في مدح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، وأقدم قصيدة رائعة جميلة لحسان ابن ثابت رضي الله تعالى عنه. فصلوا أولا على نبي على حبيبنا المكرم، اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا شفيعنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه، صلاة وسلاما دائما عليك يا رسول الله. قمرون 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 سيد النبي، قمرون وجميل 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 سيد النبي وجميل، وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله، وكف المصطفى كالورد نادي وعطرها يبقى إذا مست أيادي، وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البرى، يا قمرون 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 سيد النبي، قمرون وجميل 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 سيد النبي وجميل، وهدي المصطفى يهديك نورا الله الله، تنال الشمس منه والبدور الله الله، وهدي المصطفى يهديك نورا تنال الشمس منه والبدور، ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا، وكل الكون أنار بنور طه. قمرون قمرون قمر سيد النبي، قمرون وجميل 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 سيد النبي وجميل. وأحسن منك لم تر قط عين الله الله، وأجمل منك لم تلد النساء الله الله، وأحسن منك لم تر قط عين وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. قمرون قمرون قمر سيد النبي، قمرون وجميل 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 سيد النبي وجميل. هجوت محمدا فأجبت عنه الله الله، وعند الله في ذاك الجزاء الله الله، هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء،
هجوت برا تقيا هجوت برا تقيا هجوت برا تقيا رسول الله شيمته الوفاء قمرون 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 سيد النبي قمرون وجميل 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 سيد النبي وجميل فمن يغجو رسول الله منك الله الله ويمدحه وينصره سماء الله الله فمن يغجو رسول الله منك ويمدحه وينصره سماء وجبريل رسول الله فينا وجبريل رسول الله فينا وجبريل رسول الله فينا وروح القدس ليس له كفاء قمرون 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 سيد النبي قمرون وجميل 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 سيد النبي وجميل ما شاء الله ما أحسن الصوت وما أجمله شبيهك بدر الليل بل أنت أنور شبيهك بدر الليل بل أنت أنور ووجهك من ماء الملاحة أزهر أيها الحاضرون الكرام أيها الإخوة المسلمون ويا أشبال الإسلام والمسلمين أنتم تعرفون معرفة تامة أن هذه الحفلة الكريمة المباركة الطيبة الوثيقة السنوية البارزة التي تنعقد في المدارس الإسلامية الدينية بسبب أن الطلبة الدينية تظاهر بأحوالهم وكوائفهم وتأثراتهم وأهدافهم وكلماتهم والتي تفور في قلوبهم ما شاء الله ما شاء الله كما يعربون عن عواطفهم ومشاعرهم وأحاسيسهم في مختلف الأحوال والظروف لا شك في ما شاء الله ويبرزون مواهبهم في أمكنة مختلفة حسب الاستعداد والتهيئة أيها المستمعون الكرام الآن كنتم تستمعون القصيدة في مدح النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم الآن أنا أريد أن أقدم أمامكم للتلميذين للأخوين محمد رهب الرشيدي ومحمد يعقوب للمحادثة والحبار حول الموضوع الشرطي والطالب الحوار بين الشرطي والطالب فليتقدم مشكورا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماذا حدث بك يا ولد؟ يبدو عليك التعب. ماذا أقول؟ لا أستطيع أن أعرب عما يدور في الذهن. قل ولا تقلق، أنا أكون معك. أنا أظن أنك تبحث عن شيء. أكيد، ها هو ذا. أنا أبحث عن أخي الصغير لأنني فقدته ولا أجده منذ ساعات. كن مرتاح البال، أنا أقوم بالمساعدة وأحاول بكل ما وسعي. جزاك الله أحسن الجزاء وأشكرك شكرا جزيلا. أخوك كم سنه يا ولد؟ هو في العشرينيات من عمري. إنه شاب، لعله هنا أو هناك، فلما تبحث عنه؟ لقد كنا نتجول معا في الدور الثاني من السوق، وبجوار المصعد وجدنا رجلا عجوزا يتوكأ على عصا ويطلب منا مساعدته في النزول بالمصعد لأنه لا يستطيع النزول على الدرج. ثم ماذا حدث وماذا بك؟ ثم قال لنا إنه لا يستطيع استعمال المصعد، فطلبت من أخي أن يساعده في النزول وانتظرته ريثما يعود، ولقد مرت ساعة أو أكثر، ها هو ذا لما يعود. هل اتصلت به على المحمول؟ مع الأسف لقد تركه معي. كيف شكله؟ صف لنا يا ولد. إنه أبيض وطويل القامة. هل هو نحيف ويرتدي نظارة طبية ومعتفا أسود؟ نعم بالضبط، إنه كذلك وإنه مثل ذاك. وما شكل الرجل العجوز؟ إنه أصلع ووجهه مستدير وعيناه زيقتان وظهره منحن وذو لحية وشارب خفيفين. هل في خده الأيمن ندبة أو أثر جرح قديم؟ في الحقيقة يا عمي لم ألاحظ جيدا، لكنه كما قلت عجوز ويرتدي حذاء بالية وهندامه غير مرتب. أخشى أن أخاك قد خطف يا ولد. خطف؟ كيف ذلك؟ هل رأيتهما؟ أخبرني من فضلك. منذ ساعة تقريبا خرج عجوز ومعه ولد بهذه الأوصاف من المسعد، وبدأ يسيح سياحا عاليا: ساعدوني ساعدوني، لقد أغمي على ابني. وكان يبدو عليه التأثر كأنه أبوه أو جده، فأسرعنا إليه وحملنا معه الولد وأركبناهما. كانت سيارة تنتظرهما أمام الباب. يا ويلي، لقد زاع أخي، زاع أخي، ماذا أفعل الآن؟ هيا بنا نذهب إلى قسم الشرطة لنبلغ عن الحادثة. فماذا يكون بعد ذلك؟ هذه المسؤولية المهمة تكون على عواتق رجال الشرطة والأمن وكباهلهم. هم يبحثون ويقومون بالتفتيش ويسعون في هذا السدد حتى تجد ما تبغي. نعم، أنا أرجو من الله تعالى أن يثلج صدورنا ويبرد قلوبنا ويلهمنا الصبر والسلوان ويعيد علينا كل ما فاتنا. حسناً، سنلتقي فيما بعد. حسناً، أنا أكون في انتظارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أيها الإخوة الأحبة ويا أيها المساهمون والمشتركون في هذه الحفلة، وبالأخص بالذكر أيها الحفل الكريم ويا صاحب السجادة للزاوية الأشرفية الحسنية، إن هذه الحفلة فوائدها كثيرة وأهميتها لا تنكر، فلذلك اليوم عقدت الحفلة لهذه المناسبة لنظاهر بكلمات عديدة. والآن نكتفي بهذه الكلمات العديدة ونلتمس الأكابر والأصاغر بطمأنينة وهدوء وسكون ووقار من بدايتها إلى نهايتها، لكي تنجح هذه الحفلة المباركة. أيها المساهمون والمشتركون، الآن أنا أقدم أمامكم الطالب للمقالة حول الموضوع من رجال التصوف غوث العالم السيد مخدوم أشرف جهانغير السمناني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، فليتقدم مشكورا. أيها المساهمون والمشتركون في هذه الحفلة وكل الناظرين، وأخص بالذكر يا حفل الكريم ويا صاحب سجادة لزاوية الأشرفية والحسنية السركاري كلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولاً نشكر الله ونحمده أنه كان وفقنا على جلوس احتفال ذكرى وفاة الشيخ السيد مخدوم أشرف جهانغير سمناني رحمه الله تعالى عليه. ومن السرور والفرح والغبطة والحبور أنا أقدم أمامكم المقالة القيمة حول الموضوع من رجال التصوف غوث العالم الشيخ السيد مخدوم أشرف جهانغير السمناني. قبل ذلك أنا أحب أن نصلي على حبيب محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على الحبيب صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما دائما أبدا عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. إن الله قد بعث النبي صلى الله عليه وسلم ليتلو علينا آيات الله ويعلمنا الكتاب والحكمة ويزكي أنفسنا ويعلمنا ما لم نكن نعلم ويهدينا إلى سبيل الرشد والسلام حسب ما ذكر في دفتي المصحف، كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. وقد ربط الفلاح بتزكية النفس وعقد الخسران بتدسيس النفس وفق ما ورد في المنزل من السماء متلوا، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وإن النبي صلى الله عليه وسلم قد بلغ ما أمر من ربه وأدى ما أوحي إليه ونسح الأمة وكشف الغمة وأشهد من كانوا حوله آنذاك قائلا ألا هل بلغت؟ قالوا بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد ما انتقل عليه السلام إلى رفيقه الأعلى تحمل أصحابه الذي
الذين سعدوا بصحبتي وتمتعوا بلقائي هذه المسؤولية على كواهلهم ونشروها في أنحاء العالم قاتبة وبذلوا أقصى جهودهم في تقرير امتياز الإسلام وتطوره وتقدمه وتنميته وبث الأقوائد الصحيحة والشرائع القيمة في مشارق الأرض ومغاربها وقد نالوا حظا غافرا في إطار خدمة الإسلام والتوسيع وقد فازوا بمجهوداتهم الجبارة فوزا عظيما ثم جاء من صحب بأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ثم الذين تبعوهم وأجهدوا نفوسهم في الاشتغال بالكتاب والسنة والتصوف والفقه وقاموا بما قام الذين كانوا قبلهم من تطهير وتصفية ما في صدور الناس وفؤادهم وقد وصلوا بالدين ومحاسن إلى ذروة السنام وقمة الجبال ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم عنهم جميعا خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم قيد الله لحفظ الشريعة وصيانتها من تابوا وأبوا إليه فإذا هم أعملوا أنفسهم في نشر المحاسن ودرء المسابي وشجعوا الناس على التخلي من الرذائل والتحلي بالفضائل والتمسك بظهور الحسنات والتنفر عن السيئات فقد عد هؤلاء كلهم من الذين أنعم الله عليهم وأعطاهم درجات فائقة ومن هؤلاء الأكارم والعازم الذين رسخوا في العلم وألقوا بذور الإسلام ثم سقوا شرعه في الهند وغيرها الشيخ السيد أوحد الدين الأشرف رحمه الله تعالى رحمة واسعة اسمه ولقبه هو الشيخ السيد أوحد الدين الأشرف الملقب بتارك السلطنة وغوث العالم والقدوة الكبرى والمشهور بمخدوم أشرف جهانغير السمناني تغمده الله تعالى برحمته أسرته والده الشيخ السيد محمد إبراهيم رحمه الله تعالى كان زاهدا عابدا كريم النفس متقيا ذي خشية لله وملكا من ملوك السمنان عاصمة الخراسان في ذلك العصر وأمه السيدة خديجة رحمه الله تعالى كان صالحة عابدة زاهدة حتى قيل عنها أنها لم تفطها صلاة التهجد قط مولده ونشأته ولد بمدينة السمنان سنة 780 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم وترعرع في كنف أبيه في نعمة واسعة نشأة أبناء الملوك ثم اشتغل بالعلم على أساتذة عصره وحفظ القرآن بالقراءة السبع وتلقى العلوم المتتابلة والفنون السائرة في عصره وتخرج في كل هذه العلوم والفنون في سن مبكرة وله 14 عاما فقط وخلف أباه في الحكم لبلاده في 19 من عمره واشتغل بمهمات دولة السمنان مع اشتغال بصحبة الشيخ ركن الدين علاء الدولة السمناني وخلق آخرين من العلماء والمشايخ رحلته إلى الهند لم يزل كذلك مدة من الزمان ثم خلع نفسه وترك السلطنة وله 23 سنة أقام مقامه أخاه محمد وسافر إلى الهند ودخل مدينة أوج فصحب الشيخ جلال الدين الحسين بن أحمد البخاري وأخذ عنه ثم تشرفت أرض دلهي بقدومه الميمونة وذلك في عهد السلطان تغلق وأقام في حضرة نصير الدين جراغ الدهلوي رحمه الله تعالى وقضى هناك مدة يسيرة ثم انجذب قلبه نحو الشيخ علاء الدين حق عمر بن أسعد اللاهوري واشتاق لزيارته وبذلك عقد العزم على السفر إلى أرض بيهار إحدى ولايات الهند الشهيرة لزيارة الشيخ شرف الدين يحيى منيري لكنه سمع بعد أن وصل هناك عن الشيخ المذكور قد توفي إلى رحمة الله سبحانه تعالى فصلى عليه صلاة الجنازة وغادر إلى مدينة بندوى الشريفة
وسعيدا بصحبة الشيخ علاء الدين حق عمر بن أسعد اللاهوري، ولبس بيديه خرقة صوفية وله 27 سنة فلازم 4 أعوام. ثم وجهه الشيخ إلى مدينة جونفور فرحل إليها ومكث بها مدة، ثم سافر إلى مدينة روحاباد المعروف الآن بكشوشة المقدسة في مديرية أمبيدكر نغر بأترا براديش في الهند. شخصيته البارزة، كان عالما كبيرا عارفا زاهدا سالكا، رحالة لم يتزوج ولم يزل يسافر، وقابل المشايخ وأخذ عنهم، وأول سفر كان له بعدما ألقى عصا الترحال في كشوشة المذكورة سفره إلى الدولة العربية والعراق، ولقي في ذلك السفر المبارك الكبار من المشايخ والعلماء، منهم الشيخ عبد الرزاق الكاشي الذي قرأ عليه الفصوص والفتوحات والإصلاح الكبير، ومنهم الشيخ بهاء الدين محمد النقشبندي البخاري، أخذ عنه الطريقة النقشبندية، ويقال أنه كان رفيقه في ذلك السفر الشيخ بديع الدين مدار المكنفوري رحمه الله تعالى. ثم سافر مرة ثانية إلى دار الربع المسكون مرافقا للشيخ علي بن الشهاب الحسين الهمداني رحمه الله تعالى، ثم استقر أخيرا في أرض كشوشة ودعا كثيرا من الهندوس وعبد الأسنام إلى الإسلام، فأسلم على يديه كثير من الخلق، وهكذا أخرج الناس من الظلمات الجهل إلى نور العلم، وأرشدهم من الغواية والضلالة إلى هداية الإسلام. وكما سبقت الإشارة إلى أنه لم يتزوج، ولذلك استصحب ابن بنت خالته الشيخ الصالح الفقيه عبد الرزاق بن عبد الغفور بن أحمد بن محمد بن موسى بن علي بن محمد بن الحسين بن أحمد بن محمد بن الصالح بن عبد الرزاق بن الشيخ الإمام عبد القادر الجيلاني رحمه الله أجمعين، الذي ولد ونشأ بخراسان. فلما بلغ 12 من عمره رافق الشيخ إلى الهند فتربى وترعى تحت أشرافه ونال حظا وافرا من العلم والمعرفة، وتولى المشيخة من بعده 40 سنة، وتوفي في 7 من ذي القعدة بسنة 48 بقرية كشوشة ودفن بها. مصنفاته، صنف الشيخ كثيرا من الكتب والرسائل والأسفار في العلوم المختلفة، منها الحادي الأشرفية، والثاني مختصر في النوح، والثالث تعليقات على هداية الفقه، والرابع الفصول، والخامس مختصر في أصول الفقه، والسادس شرح لعوارف المعارف، والسابع شرح لفصول الحكم اللذان كلاهما في التصوف، والثامن قواعد العقائد في الكلام، والتاسع أشرف الأنساب مختصر بحر الأنساب في الأنساب والسيار، والعاشر بحر الأذكار، والحادي عشر فوائد الأشراف وأشرف الفوائد، والثاني عشر بشارة الذاكرين، والثالث عشر تنبيه الإخوان، والرابع عشر حجة الذاكرين، والخامس عشر الفتى والأشرفية، والسادس عشر تفسير القرآن المسمى بالنور بخشية، والسابع عشر الأوراد الأشرفية، والثامن عشر ديوان شعر، والتاسع عشر مرآة الحقائق وكنز الدقائق، والعشرون رسالة في جواز السماع، والحادي والعشرون بشارة المريدين، والثاني والعشرون إرشاد الإخوان، والثالث والعشرون رسالة في زواج اللعن على يزيد، والرابع والعشرون وله مكتوبات جمعها نظام الدين اليمني، والخامس والعشرون وله ملفوظات جمعها نظام الدين اليمني أيضا، ونشرت تحت عنوان الطائف أشرفي. وفاته توفي في 28 من محرم الحرام سنة 88 من الهجرة،
وضريح الشريف في كشوشة ويجتمع في احتفال ذكرى وفاته أكثر من 50,000 من الناس من أنحاء الهند وخارجها. أكتفي بهذا القول وأستغفر الله لي ولكم جميعا والسلام عليكم. أيها المشاهدون الكرام، كنتم تسمعون الآن حول الموضوع السيد مخدوم الأشرف جهانغير السمناني. فالآن ونتقدم إلى الأمام، إنكم منذ بداية الاحتفال شديد الشوق والرغبة إلى أن تسمعوا محادثة وحوارا باللغة العربية ترفع التعب والعناء وتنشئ فيكم النشاط والرغبة وتذب الكسل والسامة. فلذلك نقدم أمامكم الأخوين الزميلين محمد مسعود شهاب الدين وغلام محي الدين للمحادثة والحوار حول الموضوع التحية والتعارف، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بك ومرحبا. أنا سعيد بلقائك أيضا. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف أنت؟ أنا في أحسن حال وهدوء بال، فنحمد الله تعالى ونشكره. أنا اسمي مسعود شهاب الدين، وأنت ما اسمك؟ اسمي غلام محي الدين. وما اسم أبيك؟ اسم أبي محمد ميا. هو ماذا يعمل؟ هو يعمل بالزراعة. وما اسم أبيك وماذا يعمل؟ اسم أبي محمد أسرار أحمد ويعمل بالتجارة. من أين أنت يا أيها الأخ؟ أنا من مديرية سلطان فور تقع في الولاية الشمالية. ومن أين أنت؟ أنا من محافظة بدايو، هي أيضا تقع في ولاية أترابراديش. هل أنت طالب في أي كلية أو جامعة؟ نعم، أنا طالب في هذه الجامعة العريقة القديمة الفذة. في أي صف تقرأ وتدرس أنت؟ أنا أقرأ في الصف الأول من الثانوية. كم مادة تقرأ في هذا الصف؟ أنا أقرأ 14 مادة وأكثرها في هذا الصف. ما هي المواد التي تقرأها في الصف؟ هي كثيرة، منها القرآن الكريم والتجويد والتفسير وعلوم القرآن والحديث وعلومه والفقه والتوحيد والمنطق والنحو والصرف والبلاغة والأدب والنصوص والإنشاء والتاريخ والحاسوب واللغة الإنجليزية والجغرافيا وغيرها. هل تستطيع أن تحفظ الدرس وتقوم بالواجبات لكل مادة جيدة؟ نعم، لما لا؟ أكيدا أنا أحفظ الدرس وأقوم بالواجبات لكل مادة في أحسن شكل وأجمل صورة بأقرب وقت ممكن. ما شاء الله، أنت تقرأ كثيرا من المواد في هذا الصف، فكيف القراءة والدراسة هاهنا؟
بإذن الله تعالى وبمشيئته هي تجري في بيئة جميلة وجو رائع. أين تقع هذه الجامعة؟ تقع هذه الجامعة في مديرية أمبيدكر نغر، هي تبعد ب200 كيلومتر من عاصمة الولاية الشمالية، والقرية التي تقع فيها اسمها كشوشة المقدسة، هي معروفة ومشهورة جدا بين العالم. من أسس هذه الجامعة التي تقرأ وتدرس فيها؟ قد أسسها عالم كبير ورائد من رواد وداعية من الدعاة، سيدنا ومرشدنا الشيخ السيد محمد إزهار أشرف الأشرفي الجيلاني رحمه الله رحمة واسعة، قد عرف بالشيخ الأعظم بين الأوساط العلمية. المشرف العام لهذه الجامعة هو شيخ من الشيوخ وقائد من القواد، عالم من العلماء، اسمه سيد محمود أشرف الأشرفي الجيلاني حفظه الله ورعاه، وهو صاحب السجادة للزاوية الأشرفية الحسنية، فأدام الله ظله علينا، يقال له قائد الملة في أرجاء الهند وخارجها. من هو المشرف العام لهذه الجامعة؟ هو شيخ من الشيوخ وقائد من القواد، عالم من العلماء، اسمه سيد محمود أشرف الأشرفي الجيلاني حفظه الله ورعاه. كيف أساتذتكم؟ هم طيبون وأصحاب خبرة في هذا المجال، يقومون بالتدريس في أحسن شكل وأجمل صورة، هم يدرسون باللغة العربية ويلقون المحاضرات بلغة الضاد جيدة. تشرفنا، أنت شرفتنا ونورتنا. تشرفت بكم أيضا. إلى اللقاء، مع السلامة. من هو الأمين العام لهذه الجامعة؟ هو فضيلة الشيخ العلامة محمد قمر أحمد الأشرفي أطال الله عمره، إنه يعد من الأعلام البارزين والعلماء المتضلعين، كما أنه يشار إليه بلبنان بين رجال الفكر والدعوة والإرشاد والإصلاح. إلى اللقاء، مع السلامة. أيها المستمعون الكرام، ويا أيها المصغون إلينا، إن هذا الاحتفال السعيد والمبارك قد قطع رحلته ووصل إلى غايته، فنقدم إليكم الشكر الجزيل على أنكم ساعدتم وقمتم بالمعونة من البداية إلى النهاية. وفي نهاية هذا الاحتفال لا أستطيع أن أعبر به عما يجيش في قلوبنا ويجول ببالنا ويموج في فؤادنا تجاهكم من الإكرام والاحترام. وبهذه الكلمات المختصرة الوجيزة أعلن عن الانتهاء لهذا الاحتفال المبارك الميمون العلمي بلغة العربية من قبل جميع الطلبة لهذه الجامعة، جامع أشرف درغاه كشوشة المقدسة، تحت إشراف عام صاحب السجادة لهذه الزاوية والمشرف العام لهذه الجامعة.
حفظه الله ورعاه وأدام الله ظله علينا ومتعنا الله بطول حياته أزمنة وقرونا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم حاضرین کرام، برادران ملت اسلامی، عزیزان گرامی، آج کا یہ پروگرام جامعہ اشرف کی طرف سے ایک اکیڈمک علمی پروگرام تھا. میں سمجھتا ہوں بہت سارے لوگ عربی نہیں سمجھ رہے ہوں گے، لیکن آپ کے دل میں خوشی ضرور ہو رہی ہوگی. باقی باتیں انشاءاللہ، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، کل دن میں سب سے اہم پروگرام تو زیارت کا ہے کہ تبرکات کی زیارت ہوگی. بعد نماز عصر تبرکات کی زیارت ہوگی، جو مراسم عرس میں سے ایک مرکزی پروگرام ہے. الحمدللہ ہم اور آپ کل بہت سارے تبرکات کی زیارت سے مشرف ہوں گے. اس کے بعد رات میں عشاء کی نماز کے بعد جامع اشرف کا جلسہ دستار بندی ہوگا انشاءاللہ تبارک و تعالی. کل کے جلسے میں ہمارے علماء اساتذہ کے خطابات ہوں گے، طلبہ بھی اپنا کچھ مظاہرہ کریں گے، اور بالخصوص جامعہ اشرف سے فارغ ہونے والے طلبہ کی دستار بندی کی جائے گی، جس میں سے عالمیت کی دستار ہوگی، فضیلت کی دستار ہوگی، تخصص کی دستار ہوگی، شعبہ حفظ کی دستار ہوگی. یہ سارے علماء حفاظ کی دستار بندی کا کل جلسہ ہوگا. حضرات، میں ایک بات کی طرف، انشاءاللہ باقی باتیں کل پیش کروں گا، آج لوگ نہیں ہیں، ایک بات بتا دوں کہ آپ حضرات نے ابھی طلبہ کی تیاری سماعت فرمائی، عربی زبان میں مکالمہ محادثہ آپ نے سماعت فرمایا، مقالہ سماعت فرمایا. آپ بھی سمجھ رہے ہوں گے، بلکہ میں خود کہہ دیتا ہوں کہ ظاہر سی بات ہے کہ طلبہ نے تیاری کی ہے اور تیاری کر کے اسے پیش کیا ہے، لیکن تیاری کر کے پیش کرنا بھی سب کے بس کی بات نہیں ہوتی. یہ الحمدللہ یہ چند مہینے جو ابھی جس نصاب کے تحت تعلیم دی گئی ہے، جامع اظہر کا نصاب جو جاری کیا گیا ہے، الحمدللہ دو تین مہینوں کے اندر ہمارے طلبہ کے اندر جو اس کے اثرات ظاہر ہو رہے ہیں، اس سے ہم پر امید ہیں کہ انشاءاللہ اگر یہ مسلسل چلتا رہا تو الحمدللہ یہ جامع اشرف نہیں بلکہ جامع اظہر ہند ہو، انشاءاللہ اظہر ہند کہلائے گا. رہی بات تیاریوں کی، تو میں ایک بات بڑی تیزی سے کہہ کے گزر جاؤں کہ بہت سارے لوگ تقریریں یاد کر کر کے خطیب الہند بن گئے. تقریریں، بہت ساری تقریروں کی کتابیں، ان کے نام بھی لوں گا تو مجھے بہت وقت لگ جائے گا، تقریریں رٹ رٹ کے یاد کر کر کے خطیب الہند، خطیب اعظم، بڑے بڑے خطبہ بن گئے. تو ہمارے طلبہ عربی میں تیاری کر کے بھی یہ عربی خطیب بن سکتے ہیں، عربی خطیب بن سکتے ہیں. اور ایک بات میں آپ حضرات کو توجہ دلا دوں کہ عربی زبان کا اب تک ہم اور آپ یہ تعلق سمجھتے تھے کہ ہمارا دینی ذخیرہ قرآن مقدس، احادیث مبارکہ، تفسیر، اصول تفسیر، حدیث، اصول حدیث، فقہ، اصول فقہ، یہ سارے جو ہمارے دینی علمی ذخیرے ہیں وہ سارا عربی زبان میں ہیں.
تو اسے سمجھنے کے لیے ہم عربی پڑھتے ہیں، یہ بالکل صحیح اور سچ ہے، یہی اصل مقصد ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں، آج عربی جاننے والوں اور پڑھنے والوں کے لیے بھی ایک بڑا میدان کھل چکا ہے۔ میں صرف ایک جملے میں آپ کو توجہ دلا دوں کہ اس وقت جتنی آن لائن مارکیٹنگ ہو رہی ہے، آن لائن مارکیٹنگ ہو رہی ہے، انٹرنیٹ پہ جو بھی ورک ہو رہا ہے، ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، ان سب کو تمام زبان کے جاننے والے اسکالرز چاہیے، اور آج عربی زبان جاننے والے طلبہ کے لیے ایک بڑا میدان ملٹی نیشنل کمپنیز میں اور آن لائن مارکیٹنگ میں کھل چکا ہے، آج ہماری نظروں کے سامنے ہے۔ ہم سے ابھی ایک اظہری صاحب ملے، گھر پہ بیٹھے ہوئے کام کرتے ہیں، 70,000 روپے ماہانہ آ رہا ہے۔ ایسے کئی علماء میری نظر میں ہیں جو عربی جانتے ہیں، اور وہ صرف مدرسے میں نہیں پڑھا رہے ہیں۔ الحمدللہ جامعہ اشرف نے یہ حضور قائد ملت صاحب سجادہ کی سرپرستی میں اس کو شروع کیا ہے، جامعہ اظہر کا نصاب نافذ کیا، میں نے نصاب کا مطالعہ کیا، ہمارے عزیزم مولانا قمر عارف صاحب اظہری جو یہاں جامعہ اشرف کے استاذ ہیں، انہوں نے مجھے وہ نصاب دکھایا، میں نے اس کا بغور مطالعہ کیا، الحمدللہ میں نے اس میں بہت کچھ دیکھا کہ میں اس نصاب پہ تبصرہ کروں تو اس کے لیے لمبا ایک طویل وقت درکار ہے، میں اس پہ زیادہ تبصرہ نہیں کروں گا۔ بہترین نصاب، ابھی آپ نے شاید مکالمے میں غور نہیں کیا کہ 14 سبجیکٹ پڑھائے جاتے ہیں، وہ جامعہ اظہر کا نصاب ہے جس میں 14 سبجیکٹ پڑھائے جاتے ہیں، اور انشاءاللہ اگر اس نصاب کو طلبہ نے چند سالوں تک بھی توجہ سے پڑھ لیا تو وہ کمیاں جسے ہم 40 سالوں سے میں دیکھ رہے ہیں، 40 سال تو میری نظر میں ہیں، میں دیکھ رہا ہوں علماء کے اندر، وہ کوئی کمی آنے والے عالم کے اندر نہیں ہوگی انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اس میں سے ایک میں توجہ دلا دوں، باقی باتیں عرض کروں گا۔ ہم نے دیکھا جب ہم دور طالب علمی میں مدرسوں میں آئے، علماء طلباء سب سارے فنون پڑھ رہے ہیں، لیکن ایک کمی رہ گئی تھی کہ ہمارے مدارس کے علماء میں تجوید کی کمی تھی، تجوید مخارج کے ساتھ، قواعد کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا، عربی کو عربی مخارج کے ساتھ ادا کرنا، اس کی بڑی کمی تھی۔ لیکن الحمدللہ بعد میں مدارس نے توجہ دی، اب ہر طرف مدارس میں تجوید پہ توجہ دی جا رہی ہے، اور اس نصاب میں مکمل تجوید کا نصاب شامل ہے، تاکہ ایک عالم بن کر آئے تو صرف فقہ کے مسائل نہ بتائے، صرف منطق کے قیل و قال میں نہ رہے، بلکہ وہ قرآن کو بھی بہترین تجوید کے ساتھ پڑھ سکے، پڑھنے کے لائق ہو۔ اس نصاب میں تجوید کو بھی شامل کیا گیا ہے، اور بھی خوبیاں ہیں، انشاءاللہ میں کل اس پر گفتگو کروں گا، آج میں کل ہی گفتگو کروں گا انشاءاللہ، اور آج میں اسی بات پہ ختم کرتا ہوں کہ الحمدللہ آپ نے دیکھ لیا ہے، بس دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی حضور صاحب سجادہ قائد ملت کو صحت عطا فرمائے، انہیں سلامت رکھے، ان کے جذبے اور حوصلے کو بلند فرمائے، اور رب قدیر اپنی تائید غیبی سے انہیں نوازتا رہے، مخدوم پاک اپنا فیضان برساتے رہیں، تو جامعہ اشرف اپنے مشن پہ گامزر رہے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله، آئیے صلاۃ و سلام کے لکھ رہے ہوں گے۔ یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، حبیب دستگیرا دل نوازا، ہم کو بھی مل جا اے صدقہ
کا رب حب لی امتی کا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا اشرفی شیدا تمہارا کرے کہ دنیا سے کنارا رکھتا ہے تم سے سہارا لو خبر جلدی خدا را یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلاة والسلام کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ والصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. کریمہ کار سازہ بندہ نوازا مالک و مولا بے نیازا اپنے حبیب پاک کے صدقے مولا کریم اپنے محبوبین کے صدقے تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے مولا، ہمارے جرموں کو معاف کر دے، ہمارے والدین کی خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے بیوی بچوں کی خطاؤں کو معاف فرما دے، بھائی بہنوں کی خطاؤں کو معاف فرما دے، خیش و اقارب کی خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے علماء اور مشائخ کی خطاؤں کو معاف فرما دے، جمیع مومنین و مومنات کی خطاؤں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہم سب کو ایمان پر قائم رکھ، خاتمہ ایمان پر فرما، مولا کریم ہمارے قلب کو عشق رسول کا مدینہ بنا دے، اپنے محبوبین کی سچی محبتیں عطا کر، عمل صالح کی توفیق عطا کر، ذوق عبادت عطا کر، سجدوں میں لذتیں عطا کر. یا اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھ. مولا کریم اس محفل کو قبول فرما لے، جو بچے حصول علم میں لگے ہوئے ہیں مولا کریم تو ان کے قلب میں کشادگی عطا کر، ان کے حافظے کو مضبوطی عطا کر، ان کے ذہن و فکر کو پاکیزگی عطا کر، ان کے قدموں کو ثبات عطا کر. مولا کریم تو انہیں دین و سنیت کا مخلص خادم بنا دے، جو اساتذہ درس دے رہے ہیں مولا کریم تو ان کی عمروں میں برکت عطا کر، انہیں صحت و سلامتی عطا کر، ان کے علم میں عمل میں برکتیں عطا کر. جو سامعین یہاں بیٹھے ہیں مولا کریم تو ان کا یہاں حاضر رہنا قبول کر لے، ان کی سماعتیں قبول کر لے، اس محفل کی برکتیں نعمتیں ہم سب کو عطا کر. تجھے فضل کرتے نہیں لگتی بار، نہ ہو تجھ سے مایوس امیدوار. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتہ. It is heartening to inform you that Izhar channel has completed its 3 years, and during this period we have presented a number of religious programs. I am sure that this channel has helped you to acquire Islamic knowledge. On the completion of 3 successful year, I would like to thank Huzur Sahib Sajjada, Huzur Qaid Millat and all the team members of Izhar channel. Seene mein dil hua tapane aisa ke na ho koi neem jaan aisa. Seene mein dil is Izhar channel ka maqsad sirf ye hai, اہل سنت والجماعت کے تمام اہل محبت افراد کو دین سے قریب کرنا، نبی کی سیرت سے آگاہ کرنا اور ان کے اندر دینی اصلاح کرنا اور دینی بیداری پیدا کرنا. اشرف ناز کر تو اشرف پر، کون پاتا ہے خاندان ایسا،
کون پاتا ہے خاندان ایسا کون پاتا ہے خاندان ایسا اس صدی میں ہر چیز کا جاننا بالکل آسان ہو گیا ہے انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا نے پوری دنیا کو ہمارے سامنے لا کھڑا کر دیا ہے پھر اسلامی معلومات سے یہ سوشل میڈیا خالی کیوں ہو اسی لیے حضور صاحب سجادہ نے سوشل میڈیا کو اسلامی معلومات سے بھر دیا ہے اظہار چینل کی شکل میں جس میں ہم لے کر کے آتے ہیں دینی مذہبی ملی پروگرام مثلا درس حدیث درس قرآن اور ضروری مسائل اس درس میں کچھ فضائل اور اس کے کچھ فوائد مختلف کتب تفاسیر کی روشنی میں مثال کے طور پر تفسیر روح البیان تفسیر عزیزی اور تفسیر کبیر سے ہم کچھ باتیں ناظرین کے حوالے کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی سیرت کا لغوی معنی یعنی طریقہ کار اور عادت چاہے وہ اچھی ہو یا بری ہو دونوں کو لغت میں سیرت کہا جاتا ہے سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ علاج کو علاج نبوی یا طب نبوی کہا جاتا ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ اعمال کا مدار نیتوں پر ہے اور انسان کے لیے وہی کچھ ہے جو اس نے نیت کی حدیث شریف میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وضو کا پانی روز قیامت نیکیوں کے پلے میں رکھا جائے گا اور یہ حدیث ترمذی شریف کتاب الطہارت کے اندر موجود ہے تصوف نام ہے تزکیے نفس کا یعنی باطن کو شہوات لذات حسد کینہ ریا جیسی مہلک بیماریوں سے پاک و ستھرا کرنا تاریخ اسلام اس علم و فن کا نام ہے جس کے ذریعہ سے بادشاہوں نبیوں فاتحوں اور مشہور و معروف لوگوں کے حالات اور گزرے ہوئے مختلف زمانوں کے عظیم الشان واقعات اور قوموں کے رسم و رواج معلوم ہو سکیں اور جو زمانہ گزشتہ کی معاشرت اخلاق تمدن وغیرہ سے واقف ہونے کا ذریعہ بن سکے جو گزرے ہوئے اور موجودہ لوگوں کے حالات بتائے جو حالات اور خبر سن و تاریخ کے ساتھ لکھے اور بیان کیے جاتے ہیں ان کو تاریخ کہتے ہیں اشرف ناز کر تو اشرف پر اشرف ناز کر تو اشرف پر کون پاتا ہے خاندان ایسا کون پاتا ہے خاندان ایسا اظہار چینل بانی جامعہ اشرف حضور شیخ اعظم سید اظہار اشرف اشرفی جیلانی علیہ الرحمہ کی طرف منسوب ایک عظیم چینل ہے آج ٹیکنالوجی کا دور ہے بحمد ہی تعالیٰ حضور قائد ملت نے اظہار چینل کی شکل میں ایک ایسا پلیٹ فارم ہمیں دیا ہے جس کے ذریعہ بند کمروں میں رہ کر دین کی نشر و اشاعت کو بآسانی کر سکتے ہیں جس کو آپ یوٹیوب فیس بک اور انسٹاگرام پر بخوبی دیکھ سکتے ہیں اور مزید دیکھنے کے لیے آپ پلے سٹور پر جائیں اور اظہار چینل اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کریں تمام اہل سنت والجماعت کے افراد سے اور خصوصاً تمام وابستگان سلسلے اشرفیہ سے یہ کہوں گا کہ آپ یوٹیوب فیس بک پہ کہیں بھی جائیں اور اظہار چینل کو آپ سرچ کریں جب وہ آئے تو اس کو سبسکرائب کریں درہائے بستہ رازِ کلیدِ کرم کشاں